السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایک نئی صبح میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہوئے خداوند متعال سے دعا گو پروردگار آپ کی ہر صبح کو بخیر کرے ہر شام بخیر کرے دنیا کے کسی بھی کونے میں کہیں بھی کوئی بھی مومن مومنہ مسلمان کسی بھی وجہ سے پریشان ہے رزق کی ہو صحت کی ہو اولاد کی ہو جناب زینب سلام اللہ علیہ کے امتحان کا واسطہ بیماری کربلا کی بیماری کا واسطہ ہر مومن مومنہ کی ہر پریشانی انہی بیوی رائمہ کا صدقہ دور ہو آمین ثم آمین آج جمعرات کا دن ہے اور آپ سے گزارش بھی کرنی تھی کہ میری والدہ کو کی برسی کے دن ہے پروردگار تمام مرحومین کے درجات کو بلند کرے اور آج جمعرات اسپیشل ہے کوشش کیجئے کہ اپنے مرحومین کو بھی یاد رکھیے اپنے گناہوں کے اپنے پروردگار سے ہم سب معافی طلب کریں استغفار کریں لیکن میری والدہ کا نام ہے سیدہ انیس فاطمہ بنت ظہور حسین زیدی اگر یاد رہ جائے تو ایک سورہ فاتحہ اور تمام مرحومین کے لیے پڑھ دیجئے گا سیدہ انیس فاطمہ بنت ظہور حسین زیدی اور باقی اپنے مرحومین کو بھی یاد رکھے اور دن قریب آتے ہیں تو ایسے لگتا ہے کہ کل کی بات ہے لیکن جب یہ پتہ چلتا ہے کہ ہمارے پاس نہیں ہے تو لگتا ہے کہ پتہ نہیں کتنے دن ہو گئے ان کو دیکھے ہوئے ماں باپ بہت بڑا خزانہ ہے پروردگار کی طرف سے ہمارے لیے جن کی مائیں اور جن کے باپ زندہ ہیں پروردگار ان کو سلامت بھی رکھے اور ہم سب کو ان کے ذریعے اپنے لیے جنت کو تلاش کرنے کی توفیق عطا کرے یہ ماں باپ راستہ ہیں ہمارے لیے دنیا کی اور آخرت دونوں کی ترقی دونوں کی کامیابی کے لیے ہم اپنے ماں باپ کی شاید اس طرح سے قدر نہیں کرتے لیکن جب وہ چلے جاتے ہیں تو پھر سوچتے ہیں کاش وہ ہوتے تو ہم اور ایسا کرتے ہم اور ان کی خدمت کر پاتے ان کی صحیح طریقے سے جیسے کہتے ہیں نا کہ خیال رکھتے تو یہ ساری چیزیں دنیا داری میں انسان کبھی کبھی ہو جاتا ہے اور سوچتا ہے کہ اچھا چلو آج وہ بلا رہی ہے یا انہوں نے کوئی کام کہا ہے کل کر دوں گا لیکن جب وہ چلے جاتے ہیں تو سوچتے کہ سارے کام پیچھے کر کے صرف ان کی بات سنتی ان کی مانتی تو اس سے پہلے جتنا ہو سکتا ہے اپنے ماں باپ کا خیال رکھنا ہے یہ وہی ماں باپ ہیں جنہوں نے ہمیں جینا اس دنیا میں آنے کے بعد ہر چیز سکھائی ہمارے لیے اہتمام کیا ہر چیز کا اپنی نیند کو پورا کر کے ہماری نیندوں کے لیے جاگے اپنی ضروریات کو پیچھے کر کر ہماری ضروریات پوری کی یہ وہی ماں باپ ہیں جو اگر آج چھوٹی سی کوئی بات کہہ رہے ہیں ناگوار بھی گزر رہی ہے تو سوچیں کہ ہم نے بچپن میں اپنے ماں باپ کو کتنا اور کیسے کیا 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 ہوگا کیونکہ ہم اپنے بچوں کی اب جب بھی کوئی بات دیکھتے ہیں اور واقعی کہتے ہیں نا کہ وقت جو ہے وہ انسان کو بہت کچھ سکھا دیتا ہے ہمیں احساس ہوتا ہے ہر چیز کا اور اس کے ساتھ ساتھ جب ہماری اپنی اولاد ہو جاتی ہے تو احساس ہوتا ہے کہ ہم نے کیا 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 انہوں نے کیا کیا برداشت کیا خداوند متعال سے دعا گو پروردگار ہمیں اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے کی اور ان کا خیال رکھنے کی توفیق عطا کرے آمین ثم آمین جمعرات کا دن ہے شب جمعہ ہے ذی الحج کی آخری جمعرات بھی ہے اور آنے والا اتوار جو ہے وہ ماہ محرم کی صدا لے کر آ رہا ہے کانوں میں آواز سنائی دے رہی ہے یا حسین کی کل کا پروگرام اور پرسوں کا پروگرام انشاءاللہ آج بھی ذکر ضرور کریں گے جیسے کل بھی تھا کل اور پرسوں کا استقبال ماہ محرم کے حوالے سے پروگرام ہوگا پھر فرسٹ محرم یعنی سنڈے سے میرا پروگرام آپ کے لیے 10 یا 12 ڈیز کے لیے نہیں ہو پائے گا کیونکہ مجالس کا سلسلہ ہوتا ہے سب لوگ زیادہ سے زیادہ مجالس کے لیے کوشاں رہتے ہیں ذکر سننے کے لیے گریا کرنے کے لیے پرسہ دینے کے لیے بی بی کو تو انشاءاللہ ان ایام میں جو پہلی محرم سے پھر 10, 11 یا 12 محرم تک انشاءاللہ آپ کے لیے مجالس کا سلسلہ زیادہ ہوگا اس کے بعد انشاءاللہ میرا پروگرام پھر بیک ٹو روٹین آ جائے گا
टाइम इंशाल्लाह जब मुझे कंफर्म होगा मैं आपको जाने से पहले कंफर्म ज़रूर करूंगी। देखना मत भूलिएगा, याद रखिए अहलेबैत टीवी को दुआओं में भी और मदद में भी, क्योंकि आपके लिए हर मौके के लिए बेहतरीन से बेहतरीन अंदाज से पैगाम अहलेबैत इस प्लेटफॉर्म से भेजने की पहुंचाने की कोशिश में लगा हुआ है। हमारे डायरेक्टर्स, हमारे जो भाई कंट्रोल रूम में होते हैं, या कोई भी जिस तरह से हमारे मेंबर्स हैं, जो नहीं मेंबर्स हैं, परवरदिगार सबको सलामत रख। जो हुब्बे अहले बैत रखता है परवरदिगार, तो उसको सलामत रख, और अहले बैत से मोहब्बत करने वालों को अहले बैत टीवी की मदद करने की भी तौफीक अता कर। आमीन सुमा आमीन। चलते हैं सबसे पहला सेगमेंट फ़िक्र फरदा। मौलाना मारूफी साहब के साथ बेहतरीन अंदाज से एक फ़िक्र की तरफ इशारा है फ़िक्र फरदा में। बिस्मिल्लाह वलहुल हम्द वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला अहले बैत तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन। अम्मा बाद, फ़िक्र फरदा। कामयाबी के लिए बहुत ज़रूरी है कि इंसान आज ही कल के बारे में सोचे। जब तक आदमी कल की नहीं सोचेगा, मामूलन जहाँ है वहीं रह जाएगा। जबकि फितरत के एतबार से देखा जाए तो आदमी पढ़ना चाहता है, उसकी फितरत यही कहती आगे बढ़ो। इज्जत चाहता है, तरक्की चाहता है और कामयाबी चाहता है। तो जब ये चाहता है तो उसे ज़रूरत है कि आज अपनी हद देखे, जाने कि मैं हूँ कहाँ, और कल के लिए सोचे कि मुझे कल तक मैं कहाँ पहुँचना है। बड़ा आसान हो जाता है इंसान के लिए हिसाब किताब रखना। अगर हिसाब आदमी हफ्ते का, महीने का या साल का करे, जहमत भी होती है, और अगर रोज़ का रोज़ करता रहे तो बिला जहमत इर्तिका की तरफ बढ़ सकता है। देखिए, इंसान तीन चीज़ों को तो बहरहाल चाहता है। अमीर होना उसकी फितरत में है, कहता अमीर हो। और अगर किसी को किसी हद पे चाहता है, देखता है और चाहता है कि कम से कम ऐसा हो जाऊं, उस जैसा हो जाऊं कि चाहता है आदमी, एक तो पहले चीज़ अमीर होना चाहता है, दूसरी चीज़ वो किसी का हम नज़ीर बनना चाहता है। उसने किसी ने कहा हो तो ऐसा हो, फिर वैसे ही बनना चाहता है। तो ये भी उसके इंसान के अंदर तमन्ना होती है। और तीसरी चीज़ की तरफ जो ख़ास ख्याल होता है आदमी का, वो ये होता है कि मैं किसी के मातहत या किसी का असीर ना बनूं। अमीर बनना चाहता है, असीर होना नहीं चाहता, और किसी हद को पहचान ले तो उस जैसा, उस हद तक पहुंचना चाहता है, या उस जैसा किसी को देखे और चाह तमन्ना होती है उस जैसे बन जाए। उसके लिए तीन कौल, ये तीनों कौल जो हैं सरकार मौलाए कायनात हज़रत अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलाम के लिए, आज आदमी सुने और कल के लिए सोचे और अमली करने के, खुदा कसम तीनों चीज़ें हासिल हो सकती हैं। क्या अजीम जुमले इमाम के। इमाम फरमाते हैं कि तफद्दल अला मन शिअता तकुन अमीर हो। जिसके साथ तुम फजलो करम करना चाहते हो करो, जिसके साथ तुमने फजलो करम किया तुम उसके अमीर हो जाओगे, उसके अमीर हो जाओगे, वो तुम्हें अमीर मानने लगेगा। एक अमीर सुन के मानना होता है और एक देख करके अमली तौर पर वो अमीर मानने लगता है कि ये अमीर है। अमीर होता अमीर है दिल के एतबार से, अमीर है फ़िक्र के एतबार से, अमीर है अपने काम और अपने उमूर के एतबार से, वो अमीर है। और
سب سے پہلے انسان کے ذہن میں وہ دنیاوی دولت بھی آتی, اس اعتبار سے بھی اگر آپ نے کرم کیا اس کے ساتھ میں, فضل کیا اس کے ساتھ میں, تو وہ امیر ماننے لگتا. ہوتا کہ آدمی گھر کے اعتبار سے کچھ نہیں ہے, گھر میں کوئی چیز ہونے کے اعتبار سے کچھ نہیں, لیکن اپنے عمل کے اعتبار سے اس کے اندر عطا پائی جاتی ہے, تو یقین کیجئے آدمی اس کو امیر مانے گا. اگر اپنی فکروں کو اور اپنے علم کو بانٹ رہا, اپنے تجربوں کو بانٹ رہا, تو اپنے اس اعتبار سے وہ اس کو امیر مانے. غور کریں کہ امام فرماتے ہیں کہ تمہارے اندر یہ فطرت پائی جاتی ہے, تم چاہتے ہو کہ تم امیر مانے جاؤ, فطری طور پر امیر مانے جاؤ. امیر کا صرف ایک ہی معنی نہ ہو ذہن میں, یعنی فقیر ہوتے ہوئے دوسرے کی نگاہ میں ہم امیر ہوں. اس کے لیے امام نے طریقہ بتایا کہ تفضل علی من شئت, جس پر چاہو تم اس کے ساتھ فضل و کرم کرو, اس پر فضل کرو, اس کے ساتھ کرم کا برتاؤ کرو, تم اس کے امیر بن جاؤ گے. فرد کے ساتھ کرو گے اس کے امیر بن جاؤ گے, سماج اور معاشرے کے ساتھ میں کرو سماج اور معاشرے کے امیر بن جاؤ گے, ملک کے ساتھ میں اگر کرنا چاہو تو یقینی طور پر ملک کی نگاہ میں تم امیر ہو گے. پھر دوسری چیز امام فرماتے ہیں کہ واستغن عمن شئت تکن نذیرہ, جس سے چاہو تم اس سے مستغنی اپنے کو کر لو, خالی مستغنی کر لو, یعنی تم بڑھو نہ اس کے ساتھ فضل کرنے کے لیے کرم کرنے کے لیے, نہیں ہے یا نہیں کرنا چاہتے ہو کسی طرح سے, تو کم سے کم اپنے کو مستغنی سمجھو اس سے الگ. کیونکہ اگر میں کر نہیں سکتا ہوں تو میں امید بھی نہیں رکھتا ہوں کہ یہ میرے ساتھ میں فضل و کرم کرے, مستغنی ہو جاؤ. اپنے کو مستغنی کر لو گے اس سے, تم اس کے شبیہ بن جاؤ, اس کے نذیر بن جاؤ, اس جیسے ہو جاؤ گے. میں اس کو تھوڑا سا مثال سے وضاحت کر دوں کہ اگر کسی جگہ دو تین لوگ بھوں بیٹھے ہوئے ہوں تو اور ان میں سے کسی ایک کو آپ نہیں پہچانتے ہیں, تو سب آپ کو ایک جیسے لگیں گے, یہ بھی آدمی ہے, وہ بھی آدمی ہے, وہ لباس پہنے ہوئے, لباس پہنے ہوئے بات کر رہے ہیں, سب ایک جیسے ہیں. ان کا درجہ آپ کے ذہن میں نہیں آئے گا کہ یہ مالی اعتبار سے اس درجے کا ہے اور وہ اپنے کرم کے اعتبار سے اس درجے کا ہے, یہ اپنے فضل کے اعتبار سے اس درجے کا ہے, اور وہ ایسا ہے اور وہ ایسا ہے مثلا, یا یہ غریب ہے یا یہ امیر ہے. قطعاً آپ کے چونکہ آپ ان میں سے تینوں کو کسی کو پہچانتے نہیں, ایک ہی جگہ ایک ہی جیسی زمین پر یا ایک ہی طرح کی کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں گفتگو کر رہے ہیں, اور آپ ان تینوں میں سے کسی ایک کو, چاروں میں سے کسی ایک کو, یا دو ہیں تو ان میں سے کسی ایک کو آپ پہچانتے نہیں ہیں, تو وہ دونوں وہ تینوں وہ چاروں یا وہ جماعت جو ہے آپ کو ایک جیسے لگیں, برابر کے لگیں گے. لیکن اگر انہی میں سے کوئی کسی کے سامنے جو ہے ہاتھ پھیلا دے, ایک دم سے زمین اور آسمان کا فرق نظر آ جائے گا, آپ کو سوال کرنے لگے, گڑ گڑانے لگے, جھکنے لگے, میں ایسا ہوں اور میرے ساتھ یہ کرم کیجیے, آپ فرق لگے. اور جو دے رہا وہ دینے لگے تو دونوں میں آپ کو زمین آسمان کا فرق ہے کہ یہ کیسا اور یہ امیر ہے اور یہ غریب ہے. اس لیے امام فرما رہے ہیں کہ واستغنی, کم سے کم تم اپنے کو مستغنی کر لو, تم اپنے کو محتاج اس کے سامنے ظاہر نہ کرو, تو تم اسی جیسے لگو, تم اسی کے برابر ہو. جو نہیں پہچانتا آپ اسی کے, جو پہچانتا ہوگا وہ کہے گا کہ وہ اپنے گھر کے اعتبار سے یا اپنے راہ و رویش کے اعتبار سے کیسا ہے. تو پہلی چیز ہے کہ جس کے ساتھ چاہو تم فضل و کرم کرو, تم اس کے امیر بن جاؤ گے, اور جس کے ساتھ تم چاہو, جس سے تم چاہو اسے اپنے کو مستغنی کر لو, تو اس جیسے ہو تم ہو جاؤ گے. اور تیسری چیز امام فرماتے ہیں کہ وفتقر الی من شئت تکن اسیرہ, اور جس کے سامنے تم چاہو اپنی احتیاج بیان کر دو, تم اس کے اسیر ہو جاؤ گے. جیسے کوئی قیدی ہوتا ہے, اس قیدی کا معاملہ جس نے قید کیا ہے اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے کہ اس کو چھوڑے نہ چھوڑے, اس کو کھانا پینا دے نہ دے, ویسی ہی مثال ہوتی ہے اگر آپ نے کسی کے سامنے ہاتھ پھیلا دیا, کسی کے سامنے اپنی غربت کا رونا رو دیا ہے, تم اس کے اسیر ہو گئے. اسیر جانے کے وہ چاہے تمہارے ساتھ کرے چاہے نہ کرے, کیا دے کیا نہ دے, کب دے کب نہ دے, کتنا دے کتنا نہ دے, تم اس کے ان ساری باتوں کے قیدی ہو. تمہارا حکم اس کے اوپر نہیں چلے گا, بلکہ
وہ تمہارا امیر ہو گیا, تم اس کے اسیر ہو گئے. تینوں جملوں کو پھر ایک مرتبہ دہراؤں گا کہ تم جس کے ساتھ چاہو فضل و کرم کرو اس کے امیر بن جاؤ گے. فرد ہے تو, جماعت ہے تو, ملک ہے تو, اگر ان کے ساتھ فضل و کرم کر رہے ہیں آپ تو ان کے امیر ہیں. اور جس سے بھی آپ نے اپنے کو مستغنی کر لیا, اپنے احتیاج کو بیان نہیں کیا, تو دوسرے دیکھنے والے کی نگاہ میں آپ بھی اسی جیسے ہیں. وہ بھی نہیں کچھ عطا کر رہا, آپ بھی کچھ نہیں عطا کر رہے ہیں, وہ بھی نہیں مانگ رہا اور آپ بھی نہیں مانگ رہے ہیں, ایک جیسے ہیں. اور کسی کے سامنے اگر تم نے اپنی حاجت اور اپنی غربت کو بیان کر دیا تو تم اسیر ہو جاؤ گے جس کے سامنے جو تم بیان کرو گے. اگر اس نے عطا کر دیا تو وہ امیر, لیکن کم سے کم نہیں بھی عطا کیا تو اس کے نگاہ میں تم, اور جس نے تم کو ہاتھ پھیلاتے ہوئے دیکھا یقین تمہیں غریب مانے گا, اور کم سے کم جس کے سامنے تم نے ہاتھ پھیلایا تم تو اس کے اسیر ہو, کہ وہ چاہے دے چاہے نہ عطا کرے. اس لیے انسان کو فکر فردا میں یہ بہرحال اخلاقی پہلو کو سوچنا چاہیے کہ ہمیں کیسے جینا چاہیے. فضل و کرم کے ساتھ امیر ہو جائیں گے اور استغنا کے ساتھ ان کے نظیر بن جائیں گے, اور حاجت کا اور فقر و غربت کا رونا نہ رونے سے, اگر رو دیا ہے تو ہم اس کے اسیر ہو جائیں گے, رن نہ رونے سے ہم ان کے نظیر رہیں گے. اللہ ہم سب کو کل کے لیے اس فقر کو عطا کرے تاکہ ہم اپنے وقار کو بڑھاتے رہیں. واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ٹپ آف دا ڈے کے بعد اب چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ نماز ٹائم اس کی طرف. جی, لندن یو کے میں آج ظہر کا ٹائم 1:02 پہ ہے, مغرب 8:09 پہ ہوگی, اور کل فرائیڈے فجر ہوگی 4:32 پہ. یو ایس اے اٹلانٹا نماز کے ٹائمنگز 1:38 ظہر, 8:24 پہ ہوگی مغرب, اور کل فرائیڈے فجر ہوگی 5:50 پہ. پاکستان اسلام آباد مغرب 6:50, فجر ہوگی 4:03 پہ فرائیڈے کی, فرائیڈے کی ظہر ہوگی 12:10 پہ. یہ نماز کے ٹائمنگز تھے. پروردگار ہم سب کو اول وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا کرے. ابھی چلتے ہیں اپنے سب سے نیوز بریک, ریسیپی بریک, اور اس کے بعد اگر اپنے گیسٹ کے ساتھ آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. واپس آ گئے تمام بریکس کے بعد, اور آج کا ٹاپک رہے گا استخارہ. استخارہ, بندہ تو اللہ پہ یقین رکھتا ہے, خدا اس کے ہمیشہ ساتھ ہے, دعا بھی کرتا ہے, لیکن استخارہ ایک تھوڑا سا آگے کا سٹیپ ہے کہ پھر وہ تعلق بنا رہا ہے کہ پروردگار اب تو مجھے بتا. تو آج استخارہ پہ بات ہوگی, کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے, کس وقت میں کرنا چاہیے, کیا کوئی اوقات ہیں یا کبھی بھی کر سکتے ہیں, اور اگر استخارہ نہ میں آئے, یہ چھوٹے چھوٹے سوالات ہیں. اگر آپ کے بھی ذہن میں کوئی سوال ہو تو ضرور کیجیے گا. کال لائنز انشاءاللہ ہماری تھوڑی دیر میں کھل جائیں گی, تو آپ کی کال لے کے گزارش دو ہی ہیں کہ ٹی وی کا والیوم بند کر کے ہم سے بات کیجیے, اور کوشش کیجیے کہ جو ٹاپک ہے اس کے حوالے سے جو سوال آپ کے ذہن میں ہو وہ ضرور کیجیے گا. اس خوبصورت ٹاپک کے بعد, ماشاءاللہ حج پہ گئے ہوئے تھے, مولا سب حاجیوں کے حج کو قبول کرے. مولانا سید فیض الحسن زیدی صاحب نے آج جوائن کیا, ان کو حج کی بھی مبارکباد, خوش آمدید, اور السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. مولا آپ کا ہر عبادت کو اپنی بیوی بارگاہ میں قبول کرے انشاءاللہ, اور سب کو جانا نصیب کرے. آمین سم آمین. استخارہ کیا ہے؟ استخارے کی اگر تھوڑی سی ڈیفینیشن ہمیں پیش کریں. بہت شکریہ. استخارہ, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. استخارہ خدا سے خیر مانگنے کا ایک راز ہے. اس کے کچھ احکامات بھی ہیں, اس کے کچھ منفی احکامات ہیں اور کچھ پازیٹیو احکامات ہیں. استخارے کا جو جیسے بتایا میننگ یہ ہے کہ خدا سے خیر طلب کرنا, کیونکہ خدا خیر ہے, خدا اپنے بندوں کو خیر دیتا ہے. تو ہم خدا سے خیر طلب کر رہے ہیں, اپنے اعمال میں ہم وہ طلب کر رہے ہیں کہ جس سے خدا راضی ہو اور شیطان نا امید ہو. ہم ایسا عمل نہیں چاہتے کہ کریں کہ جس سے شیطان خوش ہو اور ہمارا خدا ناراضی ہو. یہ ہے استخارے کا مفہوم.
اب ہم جو بھی اپنی زندگی میں عمل کریں، جو راستے میں رکاوٹ آئیں یا جو ہم انڈیسیشنز ہوں کہ اس طرف جائیں یا اس طرف جائیں، تو اس میں ہم وہ راستہ ڈھونڈ رہے جس میں خدا کی خیر ہو، نہ کہ جس میں شیطان کی خوشحالی ہو. کیونکہ کچھ ایسے راستے آتے ہیں کہ اگر ہم نے وہ قدم اٹھائے شاید ہم نماز نہ پڑھ پائیں، شاید ہم دین سے دور ہو جائیں، شاید ہماری روحانیت گر جائے. تو یہ اصل مفہوم ہے استخارے کا، خدا سے خیر طلب کرنا کہ خدا کی قربت ہمیں حاصل ہو. یہ ہے یعنی فارمولا. یعنی قربت تو ہے لیکن یہ ایک سٹیپ آگے ہے کہ خدا کی طرف دھیان دلانا، اپنے کام کو اس کے سپرد کر دینا اور اسے خیر کی دعا کروانا. اسے خیر کی جو بھی ہم عمل کر رہے ہیں کہ یہ اس عمل، کیونکہ ہر عمل کا ایک نتائج ہے، ٹھیک ہے، ریزلٹس ہیں، افیکٹس ہیں، ان افیکٹس کو کس طرح ہم حاصل کریں؟ کیا پازیٹیو افیکٹس ہم اپنی زندگی میں لا رہے ہیں یا نیگیٹو افیکٹس؟ کیونکہ پازیٹیو افیکٹس کیا ہے کہ ہم اور خدا کی قربت حاصل کریں گے، یعنی اور ہماری زندگی میں خیر و برکت آئے گی، یا پھر ہم ایسا کوئی عمل کریں گے جس سے ہماری روح کو، ہمارے نفس کو نقصان ملے گا اور اس سے پھر ہم ایک اخلاقی طور پہ ہم گر جائیں، روحی طور پہ ہم گر جائیں، یا ہم گناہ کے شکار ہو جائیں کہ گناہ مرتب ہو جائے ہم سے. تو یہ چیزیں ہمیں دیکھنی ہوتی ہیں. استخارہ اس لیے کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. یعنی مجھے جو سمجھ آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ خدا سے کے سامنے ایک سوال ڈالا جاتا ہے کہ پروردگار تو مجھے اشارہ کر کہ میں اس کی طرف جاؤں، میرے لیے خیر ہے، یا میں رک جاؤں. شارٹ یہی ہے کہ اگر رکوں گا تو ظاہر ہے چاہتا ہے کہ میں نہ جاؤں تو میرے لیے اس میں بھلائی نہیں ہے، اور اگر وہ حکم دے رہا ہے کہ کر لو تو اس کا مطلب اس میں بھلائی ہے، یقیناً بھلائی ہے. اب مثال آپ کو دیتا ہوں، مثال ایک حدیث ہے ہمارے پاس امام جعفر صادق علیہ السلام کی، شاید ناظرین نے سنی ہو یہ واقعہ. ایک تاجر تھا، امام کے پاس پیش ہوا، کہا کہ امام کیا میں اس تجارت کو کروں، یہاں جانا ہے مجھے. تو امام نے کہا، استخارہ دے کے بتایا کہ نہیں، مناسب نہیں ہے. تو پھر بھی وہ چلا گیا، امام کے مشورت کے مخالف چلا گیا، اور پھر وہ اور کافی سود مند ہوئی اس کی وہ تجارت، اس کو کافی بینیفٹ ملا اس تجارت میں. پھر جب واپس آئے، شاید میں نے کس سے پہلے بتایا ہو نماز کے سلسلے سے، شاید اچھا. تو اب وہ جب واپس آیا تو امام سے کہا، امام میں مسافرت پہ گیا اور مجھے تو کافی فائدہ ہوا. تو پھر امام نے کہا، کیا اس وقت تم نے نماز قضا کی تھی؟ کہا جی قضا کی تھی، قضا ہو گئی تھی. تو امام نے کہا، اس نماز قضا ہونے کی وجہ سے استخارہ منع آ رہا تھا، واجب چھوٹنے کی وجہ سے، کہ واجب چھوٹ سکتی ہے اس کام کے کرنے سے. کہ نماز کی جو عظمت ہے، جیسے ہمارا ٹاپک گزرا ہے، وہ اس دنیا کے برابر نہیں ہے. تو وہ جو نماز اس کی قضا ہوئی، اس کو بچانے کے لیے استخارہ منع آ رہا. اچھا، یہاں ایک سوال مجھ سے کسی نے کیا تھا، مجھے نماز کے حوالے سے یاد آ گیا، کہ وہ کہتی ہے آپ نے بہت خوبصورت پروگرام کیا، ان کو آپ کا بہت اچھے لگتے ہیں پروگرام، میں میسج بھی پہنچا دوں. ایک مومنہ مجھے ملی تھی، وہ یہ کہہ رہی تھی کہ میں نے یہ سنا ہے کہ جو تیسری، معذرت ٹاپک سے ہٹ کے لیکن ان کا سوال تھا، تیسری سے وہ چاہ رہی تھی کہ یہ بیان کیا جائے، تیسری سے اور چوتھی رکعت میں جو ہم پڑھتے ہیں نا سبحان اللہ والحمد للہ تسبیح، اس میں بسم اللہ نہیں پڑھنی ان کے سٹارٹ میں. جی، اگر بسم اللہ کوئی پڑھتا ہے تو اس نیت سے نہ پڑھے کہ یہ پارٹ آف اس دعا کے ہے یا پارٹ آف نماز ہے. اچھا، کیونکہ اگر اس طرح کر دیا تو پھر وہ نماز باطل ہو سکتی ہے. تو احتیاط کے طور پہ، احتیاط کے طور پہ پڑھ سکتے ہیں، یعنی اس میں یہ نہیں، منع بھی نہیں آیا، ٹھیک ہے، لیکن یہ بھی نہیں ہے کہ یہ پارٹ آف جیسے آیت سے پہلے ہم سورت سے پہلے پڑھتے ہیں. جی جی، میں نے دیکھا ہے کہ کچھ لوگ بسم اللہ پڑھتے جی ہیں، لیکن جو میں نے سنا ہے کہ وہ یہ کہ پارٹ آف نہیں ہے. تو اس نیت سے نہیں پڑھنا کہ بھئی یہ نماز کا جز ہے، شروع ہے، نہیں، آپ پڑھ لیں، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، لیکن اس نیت سے کہ یہ ایک یعنی خیر کے لیے اور زیادہ برکت کے لیے، ثواب کے لیے آپ پڑھ لیں، لیکن پارٹ آف وہ نہیں. ٹھیک، اچھا. آپ بہت خوبصورت، آپ نے جو یہ چھوٹی سی مولا کا قصہ سنا ہے کہ ایک شخص کو منع کیا اور اس نے اس کام کو دیا، اور ہمارے ساتھ یہ ہے کہ ہم صرف دنیاوی فائدے دیکھتے ہیں کہ میں نے کسی سے استخارہ کروایا تو میرا اس میں جو فائدہ مجھے نظر آیا، اگر انہوں نے کہا بہت نہیں اچھا اور آپ مطلب نہ کریں، لیکن جب میں پھر بھی کر لیتی ہوں تو مجھے جب دنیاوی فائدہ نظر آیا تو میں وہ خدا کی طرف سے جو حکم ہے اس کو نظر انداز کر جاتی ہوں.
اس پہ آنے سے پہلے کچھ مقدمات ہیں جو میں چاہتا ہوں کہ ایڈریس کروں. انسان اور مومن مسلمان پہ ہر وقت ایک حملہ ہو رہا ہوتا ہے شیطان کا. کیوں حملہ ہو رہا ہوتا ہے؟ کیونکہ وہ سیدھے راستے پہ تو کانسٹنٹلی شک اور وہم اور اس چیز کے شکار میں رہتا ہے. کبھی کبھار اتنی شک اس کے سے وہ درچار ہو جاتا ہے کہ کنفیوز ہوتا ہے. یہ ایک نارمل بات ہے, ہر مسلمان کو ہر مومن کو یہ ہمیشہ پیش آئے گا. جیسے کہتے ہیں نا کہ جہاں میٹھا ہوتا ہے وہاں مکھیاں زیادہ ہوتی ہیں, تو جہاں ایمان ہے تو وہاں شیطان کے حملے زیادہ ہیں. تو یہ ایک نارمل چیز ہے کہ جس میں آپ کو شک و وہم ہوگا. ہر مرحلے میں آپ کو ہوگا کہ کروں نہ کروں, کیا میرا ایمان صحیح ہے نہیں ہے, کیا میں خدا کے نزدیک ہوں. یہ چیزیں آتی رہیں گی, یہ ہمیں اس سے ہم اسکیپ نہیں کر سکتے جب تک ہم اس عرفان کے منزل پہ نہ پہنچ جائیں, اور وہ بہت کم لوگ پہنچتے ہیں. تو زندگی میں کوئی ڈیسیشن لیتے وقت بھی یہ شک آئیں گے, کچھ وہم آئیں گے. ہمیں اس سے کچھ کو کہا جاتا ہے کہ ان کو اگنور کریں, ٹھیک ہے, کیونکہ یہ حملے ہیں, اٹیکس ہیں, آپ اپنے راستے پہ اس پہ چلتے رہیں, ٹھیک ہے. تو یہ پہلے مقدمات ہیں جو پھر جب زندگی کے ہر روزمرہ کی زندگی میں کچھ ڈیسیشنز ہیں, جیسے شادی کرنا, گھر خریدنا, جاب پہ جانا, کچھ جاب کے آپ کے پاس آتے ہیں کہ یہ آفر بھی ہے یہ آفر بھی ہے, اب کون سی آفر بیسٹ ہے, اب آپ کنفیوز ہیں, تو آپ خدا سے خیر چاہتے ہیں جو اس میں زیادہ بہتر ہے مثال کے طور پہ. تو اس طرح کی یہ چیزیں آتی پہ شیطان کی طرف سے ہمیشہ خوف آتا ہے, وہ انسان کو ڈراتا ہے, وہ چاہتا ہے کہ انسان بزدل ہو, وہ قدم نہ اٹھائے, وہ تھوڑا سا کنفیوز رہے کہ بھئی یہ صحیح ہے غلط ہے, کیونکہ جب انسان کنفیوز ہوتا ہے تو وہ صحیح سٹیپس نہیں اٹھاتا. یہ شیطانی طاقتیں ہیں, وسوسے ہیں کہ مومن کو اس کے راستے سے بھٹکائے. تو استخارہ یہاں مدد کر سکتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن یہ بھی جاننا ہے کہ پرانے جو ہمارے قدیمی علماء گزر چکے کہ اب ان کے فتوے یہاں نہیں رائج ہوتے, لیکن ان کو استخارہ ایکسیپٹیبل نہیں تھا. اب یہ کہنے کا مطلب یہ نہیں کہ صحیح یا غلط, یہ نہیں کہ ان کی نظر تھی, ان کی ریسرچ تھی اور کیا مرحلے تھے, کیا مسائل تھے اس زمانے کے, کہ جس وجہ سے استخارے کو انہوں نے ایکسیپٹ نہیں کیا. آج کے مراجع کافی سارے سب کہتے ہیں کہ استخارہ صحیح ہے, یعنی آپ استخارہ یوز کر سکتے ہیں, یوٹیلائز کر سکتے ہیں. لیکن یہ بتانا تھا ناظرین کو کہ ریسرچ میں میری یہ نظر آیا ہے استخارے کے بارے میں, کہ ایک ایسا بھی زمانہ گزرا کہ جہاں استخارہ منع کیا گیا تھا. اب کیا وجوہات تھے وہ نہیں پتا ہے, علماء کو زمانے کے شرائط اور مسائل اور لوگوں کے جو کیپیسٹی تھی, لیول تھی, اس کے مطابق بھی فتوے نکلتے ہیں, ٹھیک ہے. تو لیکن ناظرین کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ استخارہ کے دو طرح کے ہمارے پاس نظریے ہیں, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. لیکن آج کل جو علماء کرام ہیں وہ استخارے کو سمجھتے ہیں کہ ہو جانا. اچھا میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ استخارہ بہت ضروری ہے, میرے دو سوال ایکچولی. پہلا یہ ہے کہ استخارہ کب کرنا چاہیے؟ جب آپ کے پاس ایک سے زیادہ کی چوائس ہو, لائک جاب ہو گئی, گھر خرید رہے ہیں, یا کوئی رشتہ ہے بچی کا, یا آپ سمجھتے ہیں کہ ایک رشتہ ہے, ایک گھر ہے, ایک جاب ہے, اور اس پہ بھی اگر آپ ڈبل مائنڈیڈ ہیں تو استخارہ کرانا چاہیے, یا خدا پہ خیر سمجھ کے یہ سب کام کر لینے چاہیے؟ نہیں, سب سے پہلے آپ نے اپنے تقوی کو استعمال کرنا ہے, ٹھیک ہے. تقوی اور پرہیزگاری, یہ دو چیزیں زیادہ تر آپ کے بہت سارے سوالات کے کنفیوژنس کو کلیئر کر سکتا ہے, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. پھر کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ ہمارا تقویٰ کمزور ہو گیا ہے یا اتنے وسواس آ گئے ہیں کہ اب ہم کنفیوز ہیں کیا کریں, ٹھیک ہے. پھر آتا ہے کہ مشورہ نہیں, اچھا, ان لوگوں سے جو مشورے کے اہل دے سکتے ہیں, ٹھیک, وہاں آپ جا کے مشورہ, یہ سیکنڈ سٹیپ, یہاں تک کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اپنے صحابیوں سے مشورہ لیتے تھے, حالانکہ ان کو ضرورت نہیں ہے مشورے کی, لیکن ان کو قرآن کے اندر آیا کہ آپ مشورہ لیں. کیوں؟ ہمیں بتانے کے لیے, کیونکہ خدا ہے مشاور, خدا مشورہ دیتا ہے, ایڈوائس دیتا ہے. تو ایڈوائس آپ ان لوگوں سے لیں, اس کے بعد پھر آپ ایک ڈیسیشن بنائیں. اب دو طرح کے آپ کے پاس مشورے آ گئے, ایک اس طرح اس راستے کا مشورہ آ گیا, ایک اس راستے کا مشورہ آ گیا, پھر آپ استخارہ کروانے کہ کون سا راستہ لیں, کیونکہ آپ کو دونوں صحیح لگ رہے ہیں. تو یہ ہے مفہوم, آپ نے پہلے یہ کچھ مرحلے کراس کرنے, اپنی عقل کو استعمال کرنا ہے, پھر عقل سے آپ کو پھر بھی کنفیوژن ہے, ایمان, پہلے تقویٰ, ایمان اور پرہیزگاری یہ استعمال ہوئی, پھر مشورت استعمال ہے, اس کے بعد بھی کنفیوژن ہے تو پھر آپ استخارہ کریں, ٹھیک,
اور مشورت کی بھی کچھ شرائط ہیں کہ کس سے آپ مشورہ لینے اور جب مشورہ ملے تو کہا جاتا ہے اس پہ عمل بھی کریں اگر آپ کا دل اور یقین آپ پہ اس پہ آ گیا ہے اگر نہیں کرتے تو یہ ایسے جیسے آپ نے خدا کی نافرمانی کی ہے اور اس پہ ساتھ یہ بھی ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ جو مشورہ دیتا ہے ہمیشہ مخلصانہ دے اگر مشورہ غلط ہے تو وہ ان میں شمار کیا جاتا ہے جو اہل بیت کے دشمن ہیں یعنی ان پہ تبرہ کیا جاتا ہے تو مشورہ لینا اور دینا یہ خدا کی اس میں برکت ہے خیر ہے اس میں تو مومنین کو ایک دوسرے کے ساتھ مشورہ لینا چاہیے چاہے آپ سے کم لیول کا سطح کا یعنی انسان کیوں نہ ہو لیکن کچھ شرائط ہیں مومن ہو سچا ہو عادل ہو آپ کا درد اپنا درد سمجھے ایسے نہ ہو کہ مشورہ دے دے کہتے ہیں نقصان ہو نہ ہو میرے مجھے کیا نہیں مشورے کی کچھ شرائط بھی ہیں کہ ان سے مشورت لے رہے ہیں پھر استخارہ آتا ہے ٹھیک ہے اچھا آپ سمجھتے ہیں اگر اپنا آپ کا جو تقویٰ ہے اس لیول پہ کہ آپ کو اس پہ بھلائی ہی نظر آ رہی ہے اور آپ سمجھ رہے ہیں کہ مجھے جو نظر آ رہا ہے وہ ٹھیک ہے تو میں بسم اللہ کر دوں اچھا اس پہ اس کے بعد اگر آپ پھر بھی چاہتے ہیں تو مشورہ کر لیا کیا مشورے کے بعد وہ کام کر سکتے ہیں یا پھر تھرڈ سٹیپ کے لیے جانا چاہیے استخارے کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں میں مثال دوں گا پھر ناظرین خود یہ فیصلہ کریں کیونکہ یہ ایک ایسا ٹاپک ہے کہ جس میں ہم ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے کہ یہ کرو یہ نہ کرو ہر انسان اپنی عقل اور ایکسپیرینس کے مطابق استخارے کو آہستہ آہستہ صحیح طرح استعمال کر سکتا ہے کچھ ایسے مرحلے آئیں گے کہ استخارہ دیکھا پھر دیکھا کہ نقصان ہوا ہے انسان کو خود اپنے ایمان اور تقوی کے ساتھ اس پہ چلنا ہے بیس جو ہے نا اس استخارے کی فاؤنڈیشن ایمان اور تقوی ہے تقوی بہت ساری چیزوں سے آپ کو پرہیز کرائے گا کہ کچھ ایسے آپ کے پاس ڈیسیشنز آئیں گی کہ تقوی کہہ کے نہیں یہ صحیح نہیں ہے لیکن نفس کے کرو تو پھر آپ کو پتہ ہے نفس کے خلاف آپ نے کام کرنا ہے تقوی کے ساتھ آپ نے ڈیسیشنز لینی ہے اب جیسے آپ نے سوال کیا اب مثال دیتا ہوں ایک طالب علم تھا حوزے میں پڑھ رہا تھا تو ادھر کچھ بچھوؤں کا کیا کہتے ہیں حملہ ہو گیا یعنی انٹر ہو گئے کافی سارے کیڑے تو سارے طلاب باہر نکل گئے کیونکہ عقلانہ یہ ہے کہ بھائی اب نقصان ہے جانی نقصان ہے سلامتی کا بھاگ کے نکلوں ایک بیٹھ کے جناب بیٹھ گئے استخارہ کرنے کہ میں نکلوں یا بیٹھا رہوں عقلانہ عقل کے خلاف بات ہو رہی ہے یہاں کیونکہ عقل کہہ رہی کہ یہاں خطرہ ہے اب جو خطرہ ہے تو نکلو وہ بیٹھ گئے استخارہ دیکھنے میں اتنے میں اس کو کیا کہتے ہیں بچھو نے ڈس دی ویسے مر گیا وہ بیچارہ تو مثال ہے یہ کہ اس طرح کے جو عقلانہ جہاں آپ کی عقل کہہ رہی ہے کہ یہاں سے نکلو جہاں عقل کو پتہ ہے کہ اب یہ خطرہ ہے یہاں سے نکلنا ہے تو پھر اس میں کیا ہے استخارہ دیکھنا آپ کو پتہ ہے خیر ہے نکلنے میں خیر آپ کو نظر آ رہا ہے یعنی نقصان نظر آ رہا ہے تو رخ بدل لو رخ بدل لو اب یہ اس میں استخارہ کرنا تو یہ اسے کہا جاتا ہے اوور ایکسیسو شک شک و وہم یہ وہ شک و وہم کے شکار ہو کے وہ یعنی اس نقصان میں آ گئے کہ ان کی موت ہو گئی تو یہ دیکھنا ہوتا ہے انسان کو کہ جہاں عقل کہہ رہی کہ نہیں عقل کے خلاف ہم کبھی نہیں کام کر سکتے کیونکہ عقل امام ہے سب سے پہلا امام ہماری عقل ہے ٹھیک ہے اور جب ہم اپنی عقل کے اوپر چلتے ہیں اپنی انٹلیکٹ کے اوپر چلتے ہیں تو وہ ہمیشہ صحیح راستہ بتاتی ہے کبھی کبھار ایسے مرحلے آتے ہیں کہ جو عقل کے لیے کنفیوزنگ ہوتے ہیں لیکن یہ مرحلہ ایسا نہیں تھا یہ ایک واضح تھا کہ جہاں جان خطرے میں ہے اور آپ نے اپنے آپ کو بچانا ہے تو وہاں سے نکلنا ہے یہ قرآن دیکھ کے کھول کے بیٹھنا کہ یا تسبیح سے کرنا استخارہ کہ میں رہوں یا نکلوں یہ اچھا آپ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے مطلب ظاہر ہے جہاں آپ کو بہت کلیئر چیز نظر آ رہی ہے تو اپنی پہلے سب سے پہلے بچت کریں تو خدا تو ویسے ہی عقل کے دی ہوئی اسی لیے ایک اور اچھا میں نے بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے کہ چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے بھی استخارہ کرتے ہیں بے شک میں کہتی ہوں خدا کو بیچ میں ڈال رہے ہیں فیصلے کے لیے جیسے بھی آپ نے بھی مثال پیش کی جیسے کوئی چیز خریدنے جا رہے ہیں تو ہم یہ لیں نہ لیں ایون چائے یا کافی پیوں یا نہ پیوں اس میں استخارہ کروا رہے ہیں تو یہ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہوتا ہے یا کروا لینے میں کوئی حرج نہیں ہے نہیں اس کے لیے میں یہ اسٹریٹ فارورڈ آنسر نہیں ہے نیت کیا ہے ذہن میں ان کی کیا چل رہا ہے کیا پروسیس چل رہا ہے اس کے مطابق دیکھنا پڑے گا لیکن اگر آپ ہر لمحے میں شک کے مطابق کریں مثال کے طور پہ
سودا خریدوں نہ خریدوں، سودا تو آپ نے خریدنا ہے، تو اس میں استخارے کی کیا کام ہے؟ یہ تو آبویس بات ہے، آپ نے گھر کے لیے سامان خریدنا ہے کیونکہ آپ کی زندگی سے اس کے بغیر چل نہیں سکتی ہے، تو استخارے کا اس میں کیا کام ہے؟ ان نیسیسری پھر اپنے آپ کو شک میں ڈالنا اگر منع آ جاتا ہے، پھر اس کی انڈرسٹینڈنگ نہیں کیوں منع آیا ہے، کیا وجہ ہے؟ پھر ایمان پہ یہ نقصان دہ ہوتا ہے، روح پر آپ کی نقصان دہ ہوتا ہے، کیونکہ کچھ ایسی چیزیں آپ کو کرنی ہیں، کھانا خریدنا ہے، غذا کھانی ہے، پانی پینا ہے، ٹوائلٹ میں جانا ہے، اور ان پہ اگر آپ استخارہ دیکھ رہے ہیں تو شک ہے، ان نیسیسری شک ہے، کیونکہ یہ خیر کی چیزیں ہیں، آپ خیر کی چیزیں پہ شک کر رہے ہیں، آپ نے سودا خریدنا ہے، یہ خیر ہے، خیر کا عمل ہے، نیک عمل ہے، اب اس نیک عمل میں شک کرنا، اس جگہ پہ جہاں آپ کو کنفیوژن ہے کہ اب کون سا راستہ لینا ہے، یہ جیسے شادی کا وقت، اب آپ کو سارا کچھ آپ نے پہلے ریسرچ کی، آپ نے پوچھا لوگوں سے، آپ نے مشورت لی، آپ نے خاندان کو دیکھا، ٹیسٹ کیا، اس کے بعد پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی اب خدا سے بھی میں پوچھ لوں کہ واقعی یہ انسان مناسب ہے یا نہیں، یہاں آپ اس نیت سے کر سکتے ہیں۔ اچھا کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ آپ کو ظاہر میں صحیح نظر آ رہا ہے سب کچھ، لیکن باطن ہمیں نہیں پتہ، باطن تو خدا کو پتہ ہے، تو اس نیت سے پھر آپ استخارہ کر سکتے ہیں۔ پھر کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ استخارہ آپ کو سب کچھ اچھا لگ رہا ہے، استخارہ منع آ رہا ہے، پھر بعد میں پتہ لگتا ہے کہ کیوں منع آیا، کیونکہ ظاہر میں ہمیں نظر نہیں آ رہی ہوتی چیزیں۔ اگر یہ نیت ہے تو پھر صحیح ہے، جائز ہے، لیکن کوئی اور نیت ہے تو پھر وہ نہیں ہے جائز۔ اچھا مطلب میرا یہ اپنا میں نے دیکھا ہے، بچی کی جیسے بھی شادی ہی کی بات ہوئی ہے، کہ آج کل آپ کو پتہ ہے تھوڑا پرابلمس چل رہے ہیں، تو لوگ استخارہ نہیں کراتے، کیونکہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ بچی کا ایج گزر رہی ہے، اب یہ رشتہ آیا ہے، جیسے آپ نے فرمایا کہ عقل سے اپنے اس سے مشورہ کیا، یہ دونوں سٹیپس پورے کر کے شادی کر دی بغیر استخارہ کیے، تو بہت سی میں نے پرابلمس دیکھی ہے اس شادی میں بنتے ہوئے بھی، اور بہت سی ایک دو ایک میں نے خیر مثال دیکھی، اس سے زیادہ نہیں، استخارہ آیا، شادی ہوئی اور وہ ٹوٹ گئی، فوراً ٹوٹ گئی، یعنی۔ تو یہ میں چاہوں گی دونوں پہ آپ روشنی ڈالیے، لیکن ہمارے پاس ابھی ایک کالر ہے، جی بلکہ میں بہت اچھا پوائنٹ ہے، اس پہ ہمیں ڈسکس کرنا ہوگا، جی جی۔ اور میں آپ سے یہ بھی گزارش کروں گی، اگر آپ کے ذہنوں میں کوئی سوال ہو، استخارہ کروانا چاہتے ہوں، تو آپ سوال بتا کر ٹی وی فون رکھ دیجیے گا، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے آپ کو اس کے سوال میں استخارے کا جواب دے سکیں کہ یہ آپ کے لیے بہتر ہے یا نہیں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ۔ فیض حسین نام ہے جی، کون میری بہن؟ فیض حسین نام ہے اس کا۔ آپ سوال کریں گی میری بہن؟ جی جی، آپ آن لائن ہے، فرمائیے کیا کہنا چاہیں گی۔ میرے وظیفہ مجھے دینا ہے، ایک وظیفہ مجھے دے دیں گی۔ وظیفہ کس چیز کے لیے؟ استخارہ کرنا ہے۔ ہاں، آپ اپنے ذہن میں استخارے کی کیا سوال ہے آپ کا جو ذہن میں، وہ رکھ لیں، آپ بتائیں۔ میں نے استخارہ کرتی ہوں، میں نے آپ کا سوال، میرا سوال ہے میں استخارے کی۔ اچھا آپ پہلے نام بتائیے اپنا پلیز۔ میرا نام ہے کمال بتول، میرا بیٹے کا نام ہے فیاض حسین۔ فیاض حسین، کمالہ بتول، ٹھیک ہے۔ میرا نام کمالہ بتول ہے، ٹھیک ہے، فیاض حسین بیٹے کا نام ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا آپ کا جو سوال ہے نا میری بہن کے، میں یہ روزگار نہیں ملا ہے، سیکچر ہے، انجینئر ہے۔ اچھا تو آپ استخارہ کس چیز کا کرانا چاہتی ہیں؟ وظیفہ بھی تھوڑا سا دے دی جی۔ آپ ٹی وی کا والیوم بند کر دیں، ٹی وی کی آواز بند کریں۔ جا رہی ہے نا قطر کے لیے، ادھر نوکری کے لیے جا رہی ہے، تو آپ یہ چاہتی ہیں کہ یہ استخارہ کرے کہ یہ جائے یا نہ جائے، رائٹ؟ وہ ٹی وی سے سن رہی ہیں، نوکری کے لیے کہہ رہی ہیں جی، قطر سے نوکری کی آئی ہے، استخارہ اچھا ہے، ادھر نوکری مل جائے یا نہ مل جائے۔ اچھا ملے یا نہ ملے، یا جائے یا نہ جائے، جائے کی صحیح ہے یا جائے نہیں، استخارہ اچھا ہے، اچھا آیا، جانے دیں نوکری کے لیے، انشاءاللہ پروردگار بہتر کرے گا، انشاءاللہ استخارہ بہتر آیا ہے، اور جو آبجیکٹیو ہے وہ مل جائے گا، اور جو ان کا ہدف ہے۔ میری بہن میرے ساتھ ہے،
कमाला बतूल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया जी, जाने दे इंशाल्लाह, इंशाल्लाह बेहतर होगा, बहुत इंशाल्लाह बेहतर होगा, जाने दीजिए इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया, मौला आपको भी सलामत रखे और मुश्किल एहसान करे। कतर से जॉब की ऑफर आई है, इंजीनियर है जी, अच्छा है, सहारा चले अल्लाह ताला। आप लोगों के भी जहन में कोई सवाल हो तो आप कोशिश कीजिए जल्दी से सवाल, या फिर अपने जहन में सवाल रखकर हमें ये पूछ लीजिए कि मैं ये करूं या ना करूं। यही नहीं, नहीं सिर्फ एक दो चीजों पे नहीं, अच्छा मैं करूं और ये मुनासिब है, बस इतना, ये मुनासिब है, ठीक है, फिर हम इस्तखारे से बताएंगे मुनासिब है या नहीं है। एक चीज जहन में रखनी है, दो चीजें दिमाग में होंगी तो वो फिर जवाब सही नहीं आएगा, ठीक है, एक चीज जहन में रखनी है, मुनासिब है बस, नहीं है ये नहीं रखना। बेस्ट ये कि इस तरह करें कि क्या मेरे लिए बेहतर है, ठीक है, अगर ये मैं स्टेप अंजाम दूं, यानी ये इसको अमल करूं, क्या ये डायरेक्शन सही है, क्या मेरे लिए मुनासिब है, क्या खुदा की इसमें खैर और बरकत है, ठीक है, इस तरह अगर नियत करें तो ये ज़्यादा इसका आप फ़ायदा उठा सकते हैं, निस्बत ये कि करूं ना करूं, तो ये दो जवाब हैं। अब दो जवाब तो नहीं मिल सकते, जवाब एक का जवाब मिलेगा, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम या इली मदद, पीर मौला अली की मदद, बहुत शुक्रिया, या इली मदद, या इली मदद, मौलाना साहब, मौलाना साहब ने आपसे पहले या इली मदद कह दिया है, पता था आपकी कॉल है। बहुत शुक्रिया। अगर कॉलर नहीं है तो मैं उस सवाल की तरफ जाऊं जो मैंने अभी आपसे गुजारिश की थी। जी जी, देखिये इसमें इस्तेवाज एक हदीस सुनाता हूँ आपको, रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात से रिलेटेड, कि एक बहुत ही हसीन लड़की थी एक उनके ज़माने में, और एक ऐसा शख्स था कि बहुत ही मिस्कीन था, यानी उसके पास कुछ भी नहीं था। मस्जिद के पास एक जगह थी जहाँ, मस्जिद नबवी के पास एक जगह थी जहाँ मिस्कीनों की, अब नाम याद नहीं आ रहा मुझे, वहाँ मिस्कीन रहते थे जिनका कुछ भी नहीं था। उनमें से एक उनका सहाबी था रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, कि वो वहाँ मिस्कीनी में रहता था, तो और सब्र का उसने दिखाया। फिर उस लड़की का बाप आया बेटी के रिश्ते मांगने के लिए, कहीं कहीं कोई अच्छा रिश्ता हो, और फिर ये लड़का भी मजबूर था, ये भी गया रसूल खुदा से कहने के, मुझे मैं मिस्कीन हूँ, मुझे खुदा से दुआ करें कि मुझे बरकत मिले मेरी ज़िंदगी में, मुझे मेरे इज़्दवाज हो, मैरिज हो। तो रसूल खुदा ने कहा कि फ़लाँ फ़लाँ के घर पे जाओ और अपना प्रपोज़ल पेश करो, ठीक है। तो वो शख्स गया, उसने अपना प्रपोज़ल पेश किया, बाप माना नहीं क्योंकि इस तरह देख के, लड़की अकलमंद थी, उसने कहा कहाँ से रिश्ता है, रसूल खुदा ने भेजा है। तो उसने कहा कैसे आप कह सकते हैं कि रसूल खुदा ऐसे एक रिश्ता भेज रहे हैं, आप उसको धुतकार रहे हैं, फिर क्या होगा। तो फिर उसको दोबारा बुलाया इस खौफ से कि रसूल खुदा नाराज़ ना हो जाए। फिर मामला तय हुआ कि किस तरह कितना ये होगा वगैरह, फिर बाप ने कहा कि मैं सारा कुछ अरेंज करूँगा, तुम तो शादी करो। तो शादी हो गई और तीन दिन उसने खुदा का शुक्र अदा किया और फिर इज़्ज़वाजी ज़िंदगी जो होती है उस पर अमल किया। फिर वो शहीद हो गया। उसके बाद फिर उस लड़की के लिए और भी बहुत सारे रिश्ते आए। ये मैं किससे यूँ बताना चाह रहा हूँ कि अगर तलाक होती है, कुछ ऐसे होते हैं, कभी कभार इसमें बेहतरी होती है, ठीक है। हर खैर और नुकसान खुदा की तरफ से आता है, क्योंकि खुदा चाहता है इंसान को अपने से नज़दीक करे। तो ये इंसान ना समझे कि अगर कोई मर गया है फिर दोबारा शादी करनी है, इसमें कोई खैर और बरकत है, इम्तहान है, सख्त है, क्योंकि हमारा ईमान कमज़ोर है, ठीक है। जिनके ईमान स्ट्रॉन्ग होते हैं, मज़बूत होते हैं, वो खुदा का शुक्र करते हैं कि ये अच्छा हुआ हमारे साथ अभी इस वक्त ये हो गया कि रोज़े महशर में हमें इन चीज़ों का जवाब नहीं देना होगा, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें कि हम नहीं समझते हैं। कुछ नुकसान आते हैं, उर्फा समझते हैं नुकसानों को। मोमिन के लिए सज़ा इस दुनिया में है कि आखिरत में उसको पशेमानी ना हो। तो अगर नुकसान आ रहा है, सख्ती आ रही है, इम्तहान आ रहा है, ये इस दुनिया के लिए कि वो पाक हो जाए, वो उन जो भी कबाहत है उसके अंदर वो निकल जाए, कि रोज़े महशर में शर्मिंदा ना हो, ठीक है। ठीक है, ठीक है। तो ये इससे आप इंशाल्लाह आपके सवाल का जवाब हो गया इंशाल्लाह। जी हमारे पास एक कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम।
कौन मेरे भाई? कौन मेरे भाई? बाजी मैं इटली से बोल रहा, मेरी बहन है। इटली से? जी जी जी, नाम बताएंगे भाई? जी बाजी मेरा नाम, मेरे दो नाम ने एक माजवी कीते है ते पंज मेरा सीधा नाम मोहम्मद इकराम है। जी मोहम्मद इकराम साहब, क्या सवाल है आपका? जी बाजी मैं काफी अरसे से बड़ी मुसीबत चा पर सामना इस्तखारा कराना चाहता। जी क्या इस्तखारा आप अपने जहन में रखिए कि ये बेहतर है बस। जी आप उस काम के लिए अपने जहन में रखिए कि इस्तखारा हो रहा है, ये बेहतर है आपके लिए, बस ये सवाल रखिए। अभी अभी आप जवाब ले लीजिए, एक मिनट होल्ड कीजिए, अभी आपको जवाब दे देंगे जो आपके जहन में है वो बेहतर है। इनका नाम क्या है? मोहम्मद इकराम। मोहम्मद इकराम, सूरह मेराज है, आयत नंबर 11 है और मना आ रहा है, इसमें पश्चिमानी है। आपने जो जहन में सवाल रखा था बेहतर है, वो बेहतर आपके लिए नहीं है जी। आप वो काम ना करें, मना आ गया जी। मना आ गया जी, तो कोई ये हल जी? जी मैं कहा बाजी दा कोई हल क्यों? काफी अरसे तो मैं पाकिस्तान वाला मुसीबत से कैसे रहे हैं बाजी। तो अभी आपने इस्तखारा की नियत क्या कोई काम आपकी नजर में था, काम शुरू करने का नजर में था? नहीं बाजी मैं परेशान हूँ ते बगैर काम तो हम फारग हैं। तो इस्तखारा किस चीज के लिए करवाया, मैं ये पूछ रही हूँ जी। फारा इस करो कराना है बाजी, भाई मैं परेशान हूँ, मेरे को कोई काम रोजगार नहीं। नहीं नहीं आप समझ रहे, इसके लिए इस्तखारा नहीं होता भाई, कोई काम शुरू करना है उसके लिए सोचना है कि ये मेरे लिए बेहतर है तो इस्तखारा होता है। मैं समझ रही थी आपने कोई काम शुरू करना है, आपने उसके लिए इस्तखारा करवाया है। नहीं बाजी मैं अल्लाह ताला मौला बेहतर करेंगे, कोई दुआ बता दीजिए इनकी मुश्किलात के लिए, कोई रिस्क की परेशानी है। रिस्क को इजाफे करने के लिए सूरह वाकिया पढ़ सकते हैं, सूरह वाकिया हर शब, ये बहुत राइज है हर जगह, ठीक है, अगर इन पे अमल करें तो रिस्क और रास्ते खुलते हैं। सूरह वाकिया पढ़िए मेरे भाई, मगरिब की नमाज के बाद अल्लाह ताला रिस्क में कुशादगी अता करेगा इंशाल्लाह। कुछ ऐसी चीजें हैं कि जो मोमिनीन को पता होनी चाहिए, मिसाल के तौर पे सूरह वाकिया सब मोमिनीन को पता होना चाहिए कि हर शब पढ़ने से इसमें बरकतें मिलती हैं। और एक वाकिया भी है जो आपको वज़ाइफ़ अल-अबरार में मिल जाएगा कि जब वाकिया उस्मान के साथ खलीफा सिवम जो थे उनके साथ एक सहाबी की गुफ्तगू है और वो कहते हैं कि कुछ आपको चाहिए, उस्मान पूछते हैं, उस्मान कहते वो सहाबी कहता है कि नहीं, सूरह वाकिया मुझे रसूल खुदा से मैंने सुना है कि जो हर शब सूरह वाकिया पढ़ता है खुदा उसको गनी कर देता है। तो हर मोमिनीन को अगर इस तरह की मुश्किल आते हैं कि उनके माल में कमी है, रोज़ी नहीं है, तो सूरह वाकिया हर शब पढ़ें सोने से पहले मगरिब इशा की नमाज के बाद, तो इंशाल्लाह खुदा खैर और बरकत अता फरमाएगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। जी कौन मेरी बहन, कहाँ से? नाम बताएंगे मेरी बहन? अपना नाम बताएंगी? जी मेरा नाम तो है लेकिन मैंने बहन के लिए इस्तखारा करवाना है, उसका नाम है उम्मा। वो हर वक्त कक्षा में रहती है, कहीं ना उम्र में जिससे जाती है, वो कहीं शादी की काम में रहती है, तो इस कक्षा में कक्षा में रहती है, मैं कहती उसके लिए जल्दी सभी बताएं और कब तक वो ठीक होगी, इलाज से ठीक होगी, जब उसके लिए कोई तभी करवाना नहीं, उनका इस्तखारा करवाना है। इस्तखारा ये नियत रखिए कि इनका इलाज तावीज से कराए, है ना? वो कह रही है कुछ समझ नहीं आ रही कि वो बीमार मतलब परेशान रहती हैं, बाहर नहीं निकलती और शादी भी शायद नहीं हुई भी। तो किस चीज का इस्तखारा दिखवाना है? इस्तखारे की नियत क्या कर रही हैं आप मेरी बहन? मैं पूछ रही हूं कि डॉक्टरों के पास उसके इलाज के लिए जाएं या भाई तावीज वगैरह दम जरूर से करवाएं, ठीक नहीं हो रही। मुश्किल क्या है? मुश्किल ये है कि बाहर नहीं निकल रही, बस लोगों से नहीं मिल रही, घर में ही रहती है और परेशान, अपने आप को घर में बंद कर लिया।
نہیں تو ڈاکٹر کو تو دکھانا چاہیے, اکلانا طور پہ ڈاکٹر سے ڈاکٹر کو دکھانا چاہیے, اس میں استخارے کی ضرورت نہیں, آپ ڈاکٹر کو ضرور دکھائیے میری بہن. چلے آپ ڈاکٹر سے دکھائے, نماز پڑھتی ہیں وہ, نماز پڑھتی ہیں وہ, آپ نماز کی پابندی کروائیے سب سے پہلے ان سے, سب سے پہلے نماز کی پابندی کروائیں اور اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں. اور نماز جماعت کی کوشش کریں پڑھنے کی, اگر لیڈیز کی جماعت ہوتی ہے وہ کریں, اگر کہیں نماز جماعت, سب سے پہلے نماز پلر ہے, فاؤنڈیشن ہے. نماز اگر نماز آپ کے گھر میں نہیں ہے تو پھر اس طرح کی مصیبتیں بلائیں آئیں گی. بہت شکریہ میری بہن, کال کرنے کا کوشش کریں اپنی بہن عظمیٰ کو, واجبات نماز اس کی طرف راغب ہوگی تو خدا خود بخود سکون عطا کرے گا انشاءاللہ. ہمارے پاس ایک اور کالر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی جی, کون میری بہن, کہاں سے؟ آپ کا نام میری بہن اور بیٹے کا نام؟ بیٹے کا نام جواد ہے اور میرا نام ساجدہ ہے. آپ کا فائزہ؟ استخارہ. میرا نام ساجدہ. ہاں جی ساجدہ, ٹھیک ہے. آپ نے استخارہ کی یہ نیت کر لی جی؟ ساجدہ مجھے سمجھ آ گئی. بیٹے کا نام جواد. جواد, جواد احمد. جواد احمد, جواد احمد, محمد جواد احمد. میری بہن آپ میری بات سنیں, آپ استخارے میں نیت کریں کہ میں یہ کروں, آپ میری بہن آپ ٹی وی کا والیوم بند کر دیجئے پلیز. میں آپ سے ایک گزارش بار بار کرتی ہوں, بہت معذرت, ہم آپ کی بات نہیں سن پائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کال ڈراپ ہو گئی ہے. پلیز آپ اپنی اپنا بھی ٹائم ضائع مت کیجیے اور ہمارا بھی. آپ ٹی وی کا والیوم بند کر کے صرف مجھے سنیں اور اپنا سوال مجھے سنائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. بات کر رہی ہوں, آپ سے بات کرنا چاہتے ہیں. ٹی وی کا والیوم بند کر دیجیے ورنہ ہم لائن کاٹ دیں گے پلیز, کیونکہ اس طرح آپ کا بھی ٹائم ویسٹ ہو رہا ہے ہمارا بھی. وعلیکم السلام. ٹی وی کا والیوم پلیز بند کر دیجیے. کیسی ہیں آپ؟ اللہ کا بہت شکر الحمدللہ. جی میرا اصل میں استخارے کا تو کوئی وہ نہیں تھا. جی جی, میں نے آپ سے ایک وظیفہ لینا تھا. وظیفہ کس چیز کے لیے؟ جی میرے بھائی ہیں, انہوں نے دو تین بار سی ایس ایس کا ایگزام دیا ہے تو ان کا پتہ نہیں مارکس کم آ جاتے ہیں ہمیشہ, محنت تو بہت زیادہ کرتے ہیں, ہر ایک مختلف ایگزام جو دیتے رہتے ہیں, تو آپ کو یہ کر رہے ہیں ایسا وظیفہ بتا دیں کہ کامیابی ہو جائے انشاءاللہ امتحان میں. امتحان میں کامیابی نہیں ہو پا رہی ہے. ٹھیک ہے, آپ فون بند کر کے سن لیجئے پلیز. سب سے پہلے تو محنت, محنت کے ساتھ ساتھ اگر محنت بہت کرتے ہیں تو زیارت عاشورہ کا عمل کریں. دس دن زیارت عاشورہ پڑھ کے دیکھیں پھر دیکھیں کیا ہوتا ہے. دس دن زیارت عاشورہ پڑھیے اسی مقصد سے کہ میں کامیاب ہو جاؤں انشاءاللہ, اور اگر کامیابی نہیں مل رہی تب بھی کوئی نہ کوئی مسئلہ, صدقہ نکالیں, صدقہ بھی نکالیں, لیکن خدا کی اگر واجبات نہیں ہو رہی تو پہلے سب سے پہلے فاؤنڈیشن واجبات ہے, واجبات ادا کریں, صدقہ ادا ہونی چاہیے. اس کے بغیر اگر جو بھی کچھ اعمال کریں گے نا کوئی فائدہ نہیں جب تک آپ کے پلرز اسٹرانگ نہ ہو, اور وہ نماز سے ہوتے ہیں. اور نماز سے بھی یہ نہیں کہ اگر آپ نے کافی عرصے تک نماز نہیں پڑھی پھر نماز شروع کر دی پھر ایکسپیکٹیشن کریں کہ جلدی جواب ہے, جب اتنا آپ نے خدا کو نہیں دیکھا یعنی خدا کو یاد نہیں کیا تو اس طرح ایکسپیکٹ نہ کریں جلدی جواب آنے کا. نماز واجب ہے, نماز کچھ سلسلے تک یعنی کچھ عرصے تک دکھائیں, وقت پہ نماز پڑھ رہے ہیں تو یہ خود بخود دروازے کھلنے لگ جاتے ہیں, ورنہ کوئی زیارت عاشورہ مدد نہیں کر سکتی, نماز شب مدد نہیں کر سکتی جب تک کہ واجبات صحیح ہیں. کی حفاظت نہ ہو, واجبات جیسے پہلے بھی پروگرام میں کہا گیا ہے کہ واجبات کچھ ایسے ہیں کہ جن کی ارزش زیادہ ہے, لیکن کچھ ایسے مستحب عمل ہیں کہ اگر واجبات ہو رہے تو ان کی زیادہ ارزش ہے, لیکن بیس جو ہے وہ واجبات سے. بالکل کوشش کریں کہ آپ سب لوگ جو بھی ہمیں سن رہے ہیں, میں بھی اپنے لیے دعا کرتی ہوں, اپنے واجبات کی حفاظت کیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی کون میری بہن, کہاں سے؟ میں
فوزیا جی، اب میں نے آپ کے بارے میں پوچھنا ہے کہ میرے نا 5-6 سال چلا نہیں، اور میں نا 2 سال میں کہ گھر والے مجھے نکال دیا امی کے گھر میں، تو وہ نہیں کہتے تھے وہ گھر میں مجھے نہیں جانا، تو گھر والے نہیں کہتے تھے گھر آ جاؤ، اب میں خود جانا چاہتی ہوں اس بات کا فرق کرانا ہے کہ کیا میرا جانا بہتر ہوگا یا نہیں ہوگا، اور کوئی علامت صاحب کی رائے کہتے تھے ویسا بھی بتائیں کہ میری بہن آپ ایک سوال رکھیے کہ جانا بہتر ہے، نہ کا جواب ذہن میں مت رکھیں، استخارہ ہم کر دیتے ہیں، کیا سسرال جھگڑا ہوا ہوا ہے مطلب پرابلمز ہیں تو اپنے امی کے گھر ہیں، تو وہ سوچ رہی ہیں پوچھ رہی ہیں کہ جانا بہتر ہے اور کوئی وظیفہ بتا دیں کہ بہتری بھی ہو جائے۔ جی آپ جی آپ سن لیجئے اپنا جواب استخارے کا کہ بہتر ہے بس، جی اللہ تعالیٰ مشکل آسان کرے، ابھی کرا دیتے ہیں، پہلے آپ اپنا جواب لے لیجئے استخارے کا پلیز۔ چلے فون بند کر کے آپ اب آپ ٹی وی کا والیوم آن کیجئے اور اپنے جواب کو میری بہن سنیے فوزیہ سسٹر کہ آپ کا بہتر ہے، بس یہ سوال ہے۔ ہم اگر ٹی وی کا والیوم بند کرنے کی بات کرتے ہیں تو آپ ہی کے لیے کہ ہم آپ کی بات کو بہتر انداز سے سن سکیں اور پھر ہمارے عالم دین آپ کو اس کا بہتر انداز سے جواب دینے کے قابل ہو سکے۔ جب سوال ہی سمجھ نہیں آئے گا تو آپ کا بھی ٹائم اور جو اور ہمارے کالرز لائن پہ ہوتے ہیں ان کا بھی ٹائم پھر ویسٹ بھی ہو جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام۔ جی کون میری بہن؟ کون میری بہن، کہاں سے؟ نام بتائیں۔ اچھا آپ ذرا تھوڑا سا اونچا بولیے، مجھے آواز بہت کم آ رہی ہے۔ جی جی تو نام بتانا ضروری ہے؟ جی نام بتانا ضروری ہے، آپ بتا دیجئے احتیاطاً تاکہ بہتر ہو جائے انشاءاللہ۔ جی پہلی جن کا استخارہ کا جواب ہے کہ ہر یعنی حتماً جائیں، اس میں خیر و برکت ہے اور خوشی کا راز بھی ہے۔ اچھا میری بہن فوزیہ، آپ کے جو سوال کا جواب تھا کہ سسرال جائیں تو اس میں آپ کے لیے بہت بہتری آ رہی ہے، آپ سسرال اپنے برکت اور شادی کا یعنی شادی کا مطلب یہ ہے کہ خوشی کا، خوشی ہوگی انشاءاللہ، برکت دے گا پروردگار، آپ اپنے سسرال چلی جائیے انشاءاللہ۔ وظیفہ بھی مشکلات کے لیے سب کے لیے ایک ہی بتا دیں گے، زیارت عاشورہ بھی بتا بھی چکے اور واجبات کی اپنی حفاظت۔ میری ایک اور بہن ہے مجھ کہہ رہی ہے کہ استخارے کے لیے نام بتانا ضروری ہے؟ نہیں۔ چلیے آپ اپنے ذہن میں رکھیے کہ یہ بہتر ہے، بس یہ آپ نے رکھیے، استخارہ بھی آپ کو بتا دیتے ہیں۔ ہیلو جی، ایک نام بتا دیں گے جس سے ریفر کر سکتے ہیں۔ بات کرنا چاہتی ہوں کہ کب تک مطلب شادی میرے بچوں کو کب تک ہو جائے گی؟ یہ تو نہیں بتا پائیں گے کہ کب تک ہوگی، تو خدا کی ذات بہتر جانتی ہے۔ آپ یہ کر سکتی ہیں کہ اگر کوئی رشتہ ذہن میں ہے تو وہ بہتر ہے، اس کے لیے کروا سکتی ہیں۔ جی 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 ہے۔ اچھا ہے، تو آپ اس کے لیے ذہن میں رکھیے کہ وہ بہتر ہے۔ اگر کوئی نام ہمیں بتا دیجئے سیکنڈ تھرڈ تو ہم اس کو بھی ذرا ریفرنس دے دیں گے۔ کس کا نام؟ اپنا اپنا یا بیٹے کا، جو دونوں میں سے کسی کا بھی دے دیجئے۔ جی کمرن نسا۔ کمر النسا، ٹھیک ہے، آپ جواب سن لیجئے۔ بیٹی یا بیٹا؟ بیٹی۔ بیٹی کا جو رشتہ آیا ہوا ہے وہ بہتر ہے، یہ سوال ہے، ٹھیک ہے نا؟ جی آئے گا یا نہیں یہ جواب نہیں دے سکتے ہم۔ چلے ہے نا، مطلب کہ آئے گا اور بہتر ہے، اگر ہے تو وہ بہتر ہے، یہ سوال ہے۔ جی جی آپ سن لیجئے پلیز، استخارہ بھی آپ کو بتاتے ہیں۔ جس طرح جواب سوال کیا اسی طرح استخارہ آ رہا ہے، جو انہوں نے ڈیسائیڈ کیا اس پہ عمل نہ کریں، اگر کوئی ڈیسائیڈ ہی نہ کریں، ان کے کوشچن ہی صحیح نہیں تھا تو استخارہ بھی اسی طرح کچھ آ رہا ہے۔ اسلام برائے انجام انکار تسمیم نہ گیر، یعنی جو انہوں نے سوچا ہے اس پہ فکر نہ کریں، فکر نہ کریں، عمل کا نہیں لکھا، بس یہ آیا کہ
جو سوچ رہی ہیں کرنے کے لیے اس پہ فکر نہ کریں, فکر نہ کریں, یہ آیا ہے, یعنی کر لیں گے, ڈیسائیڈ نہ کریں. ان کا خود کنفیوز ہے میں کس طرح ہیں. ٹھیک ہے, استخارہ بھی ایسے ہی آئے گا جب آپ کلیئر کٹ جواب نہیں پوچھیں گے, جب نیت صحیح نہیں ہے, سوال صحیح نہیں ہے, تو پھر استخارہ بھی ایسے ہی آئیں گے. اب استخارہ ایسے ہی آ رہا ہے کہ جو کہہ رہا ہے کہ اصلا برائے انجام ان کا تصمیم نہ گرے, یعنی اس کام کے لیے بالکل سوچے بھی نہ, یہ سوچے بھی نہ, بس یہ استخارہ ہے. یا تو آپ ہمیں بتا دیتی ہیں کہ کوئی رشتہ ہاتھ میں ہے وہ بہتر ہے, تو سوالوں کو نا پریسائز کریں کہ سچویشن بتا دیں, سچویشن بتانے کے بعد آیا یہ میرے لیے بہتر ہے, یہ میرے بیٹے کے لیے بہتر ہے, یہ کام کرنا میرے لیے بہتر ہے, اس طرح اگر یہ نیت ہوگی تو پھر جواب بھی صحیح آئیں گے. اگر مائنڈ کنفیوز ہے, یہ ہے وہ ہے, اس طرح ایک سٹوری بنی ہوئی ہے, پھر جواب بھی نہیں, یعنی کوسچن بھی صحیح نہیں دے رہے, تو پھر استخارے کا بالکل فائدہ نہیں ہے. نیت میں یہ ہونا چاہیے, ہر کوئی سوال کرے کہ آیا یہ میرے بیٹے کی روحانیت کے لیے, خدا سے نزدیک ہونے کے لیے, کیا اس کی زندگی میں برکت ہوگی, کیا امام زمانہ کے کام میں, ڈیوٹی میں, کیا وہ اس میں یعنی بہتری ہوگی جو ہمارا ہدف ہے, جس دین پہ ہمیں, اگر اس نیت کے اوپر استخارہ دیکھیں گے تو اس کے میں بہت کچھ بتا سکتا ہوں. قرآن کی آیت سے یہ بھی بتا سکتا ہوں کہ کیا ہو سکتا ہے, کیا مشکلات ہیں, کیا پیش آئے گا. لیکن جب کنفیوز سے کوسچن ہے, کنفیوز سے یعنی ہدف ہی نہیں ہے, تو ان کے کیا استخارہ دکھاؤں. جب وہ واجبات نہیں کر رہے ہیں, مشکلات میں پھنسے ہوئے ہیں, تو نماز جو نہیں پڑھتا, خدا اس کو مشکلات میں ضرور ڈالتا ہے. ہر طرح کی کوئی نہ کوئی آفت آئے گی, کیونکہ خدا چاہتا ہے اپنے بندوں کو اپنے سے نزدیک کرے, یہ زندگی کا ہدف ہے. تو مومنین مومنات کو یہی میں کہنا چاہتا ہوں, جو ناظرین جو کال کریں, جو مسلمان ہیں مومنین, کہ اب سب سے پہلے استخارہ دیکھنے سے پہلے اپنی زندگی میں دیکھیں کیا چیز نہیں کریں. اور ہر مسلمان کی بیسک فاؤنڈیشن نماز ہے, نماز نماز نماز. اگر آپ نماز نہیں پڑھ رہے ہیں تو آپ مصیبت میں گریں گے, اور اگر نماز پڑھ رہے ہیں پھر اگر امتحان آ رہا ہے تو اس پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کیا وجوہات ہیں, کیونکہ خود خدا آپ سے کچھ چاہ رہا ہے. اتنا سمپل نہیں ہے زندگی, زندگی میں بہت سارے مراحل آتے ہیں, لیکن اپنے آپ کو آپ نے کلیئر رکھنا ہے. سو سب سے پہلے آپ جب کال کریں تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنے مائنڈ میں اپنا جو سوال ہے اس کو اسٹریٹ فارورڈ کریں, سیدھا کریں کہ کیا پوچھنا ہے, اور دو سوال نہ ہو, یہ بھی ہو جائے وہ بھی نہ ہو جائے, نہیں ایک سوال ہو. ٹھیک ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون میری بہن, کہاں سے؟ جی میں سنم خواجہ بات کر رہی ہوں لندن سے. جی جی سنم فرمائیے میری بہن. مجھے پوچھنا تھا مولانا صاحب سے کہ میرے ہسبینڈ اصل میں پاکستان سیٹل ہونا چاہ رہے ہیں, یعنی کہ مجھے بچوں کو تھوڑے سال کے لیے وہاں پہ چھوڑنا چاہتے ہیں, یعنی کہ وہ خود ادھر آنا تھوڑے عرصے کے لیے یہاں پہ رہنا چاہتے ہیں, ہم لوگ وہاں پہ مستقل رہنا, ہمیں وہاں پہ مستقل رہنا پڑے گا. تو میں یہ چاہ رہی ہوں کہ آپ مجھے پلیز یہ بتائیں کہ یہ کیا ڈیسیجن ٹھیک ہے. اچھا آپ اپنے ذہن میں یہ رکھیے کہ یہ ٹھیک ہے اور استخارہ ہم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. ٹھیک آپ سن لیجیے پلیز. جی اب جیسے یہ کوسچن بہت اچھا ہے, جی کلیئر کرتا ہے, پریسائز ہے, سچویشن بتائی, پھر اس کے بعد بتایا کہ آئے یہ مناسب ہے عمل اس پہ کرنا, یہ کلیئر ہے. اللہم صل علی محمد. جیسے بھی کہا کہ کوشش کیجیے کہ کلیئر کوسچن ہو تاکہ آپ کے سوال کا جواب فوراً اور بہتر انداز سے ہم دے سکیں. جی جب کوشچن ہی سمجھ نہیں آئے گا تو میں آپ سے نہیں سب سے مخاطب ہوں. آپ مجھے پتہ آپ نے بہت اچھے انداز سے سوال کیا, پروردگار آپ کی مشکلیں آسان کرے پر انشاءاللہ. بہت شکریہ, انشاءاللہ انشاءاللہ. آپ کا پروگرام بہت شوق سے دیکھتے ہیں. بہت شکریہ میری بہن, آپ سلامت رہیں. بس ظاہری طور پہ سورہ آل عمران ہے, آیت نمبر 174 ہے, تو یہ ان سے کہہ دیں نوٹ کر لیں. آل عمران 174 سورہ آل عمران کی. جی ایک سیکنڈ. سورہ آل عمران 174 آیت نمبر. جی جی
जी सिस्टर से मैं ये पूछना चाहता हूँ कि रीज़न क्या है पाकिस्तान जाने की, कोई अगर पर्सनल है ज़रूरी नहीं बताने की। जी अगर नहीं बता सकती तो ठीक है, लेकिन अगर बता सकती तो रीज़न क्या है आपके हस्बैंड के जहन में? वो ये चाहते हैं कि ऐसे में थोड़ी देर पाकिस्तान चले जाएं ताकि बच्चों को वहाँ का माहौल कि वहाँ से थोड़ी सी अपने माहौल से थोड़ी सी आगाही हो जाए और बस इसीलिए। अच्छा बच्चों की इस्तखारा तो अच्छा आ रहा है, इस्तखारा बेहतर आ रहा है। बहुत शुक्रिया, सलामत रहे मेरी बहन। आगे की मुश्किलें आसान करे। बहुत सा लोग डिसीजन लेते हैं हिजरत की, तो अभी मुझे मैं ये पूछना चाह रही थी, आज मेरी फैमिली में से इन्होंने खामनई साहब का एक पैगाम भेजा है, तो मैं सोच रही थी कि ये इसका क्या बातनी मतलब होगा कि थोड़ी सी बेहतर ज़िंदगी के लिए बैरून मुल्क जाना अपनी जिम्मेदारियों से फरार है। अपने खान वादे के लिए मुफीद होना और थोड़ी सादा ज़िंदगी बसर कर लेना गैर मुल्कियों के लिए काम करने से बेहतर है, ये उनका है। ये इसमें बहुत सारे मायने हैं, ये जो रहबर मैं यही कह रही हूँ, इसमें बातनी मायने ज़रूर होंगे। बातनी मायने के देखें, ईरानियों के लिए खसूसन ईरानी में, ईरान में अब एक इस्लामिक हकूमत है। हम ये नहीं कहते कि ये इस्लामिक हकूमत परफेक्ट है, ठीक है जाहिर, लेकिन आकलाने तौर पे यहाँ हमारे मराजे हकूमत कर रहे हैं, ठीक है, यहाँ शरीयत की हकूमत है, यानी यहाँ 12 इमाम के जो अहकाम हैं जो उनके ऊपर हम अमल करते हैं उनकी हकूमत है, ठीक है। अब एक मुसलमान जो ऐसे कंट्री में रह रहा हो, ज़िंदगी गुजार रहा हो, और जिसके सरपरस्त रहबर हों जिनके सरपरस्त शिया और यानी मुसलमानों की हकूमत, फिर वो ऐसे काफिर वाले ताग़ूती कंट्री में जाए और उधर अपनी ज़िंदगी गुजारे, वहाँ उधर खिदमत करे, पैसा भी हासिल होगा उसको, लेकिन फिर वो उसने ताग़ूत के साथ उसने ताग़ूत की मदद की है। और अगर तो, पाकिस्तान जैसे मुल्क में हो तो पाकिस्तान एक कॉम्प्लिकेटेड कंट्री है जहाँ की आवाम अच्छी है लेकिन जहाँ के एलाइट्स फिरौनों की तरह है। बिल्कुल सही बात, वहाँ से निकलना बेहतर, वहाँ से ये अब ये मैं नहीं कह सकता कि नहीं, अगर हालात ऐसे नज़र आ रहे हैं और एक अपॉर्चुनिटी मिल रही कि बेहतर हो जाएंगे अपनी फैमिली के लिए, इसकी कुछ सिचुएशन है। मिसाल के तौर पर अगर आपकी जान खतरे में है, आपकी इज़्ज़त ख़तरे में है, तो आप पे यानी वाजिब होता है कि आप उस जगह से निकलें, ठीक। लेकिन अगर आपकी इनकम कम है लेकिन आपकी ज़िंदगी पुरसकून है और आप फिर जा रहे हैं कि एक बहुत ज़्यादा आपको यानी एडवांस लाइफ मिले, तो यहाँ फिर ये फतवा आता है, ठीक है, ठीक है। यानी अगर आप पाकिस्तान में आपकी जॉब अच्छी है, बच्चे अच्छे पढ़ रहे हैं, आपकी फैमिली खुशहाल है, आपको कोई यानी तकलीफ़ नहीं है उस, आपकी जान ख़तरे में नहीं है, आप अमन के अंदर हैं और एक मुसलमान कंट्री सामने ज़ाहरी तौर पे तो मुसलमान कंट्री इस्लामिक रिपब्लिक और पाकिस्तान कहा जाता है और वह मुसलमान रह रहे हैं, तो जब आप इस जैसी सिचुएशन में फिर आप लालच कर रहे हैं कि शायद और ज़्यादा उधर घास ज़्यादा सब्ज नज़र आ रही है, तो इस तहत पर यहाँ फतवा ये फिर इस तहत पर अगर इस नीयत से आप रहें अपने ही मुल्क में मुसलमान मुल्क में वो ज़्यादा बेहतर। ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जाहिली मदद, जाहिली मदद, जाहिली मदद। मैंने पहले भी बात की, मेरे जहन में बेटी के लिए रिश्ता है, तो मैंने आपको क्लियर कट बताया था कि मैं सोच रही हूँ कि वो हो जाएगा या नहीं। आप कमरुन्निसा बहन बोल रही हैं? सिस्टर कमरुन्निसा बोल रही हैं? जी। अच्छा मेरी बहन, आपकी आवाज़ अब क्लियर भी है, उस वक्त एक तो क्लियर नहीं थी, दूसरा आप मुझे ये नहीं आपने बताया था कि रिश्ता है, आप कह रही थी आएगा या नहीं आएगा, ठीक है ना? जी। तो अभी आपके जहन में क्या सवाल है, हम दोबारा इस्तखारा देख देते हैं। यही कि वो रिश्ता उसके लिए बेहतर रहेगा और होना चाहिए या मुझे क्या उसके लिए पढ़ना चाहिए, मुझे अभी भी समझ नहीं आ रही, लेकिन हम कर लेते हैं। मुझे आप बताएं कि मैं पढ़ूं। आप अपने ज़हन में मेरी बहन सिर्फ एक सवाल रखिए कि वो बेहतर है, बस। जी ठीक है, ठीक है, अभी अभी इस्तखारा करके देते हैं, आप सुन लीजिए। ठीक है।
سسٹر قمر النساء آپ بے شک فون بند کر دیجیے اور ٹی وی کا والیوم بلند کر کے اپنے کوسچن کا آنسر اس پہ سن لیجیے. استخارے کا جواب آپ کو ابھی مل جائے گا. ٹی وی کا والیوم کھول لیجیے, اب فون بند کر کے کھول لیجیے. اور اپنے دوبارہ منع آ رہا ہے, منع آ رہا ہے, دوبارہ منع آ رہا ہے, دوبارہ منع آ رہا ہے. سمجھ آ گئی مجھے, یعنی پہلے جو آئے تھے کہ اصلاً اس پہ سوچے بھی نہ, اب اس وقت یہ یعنی اس طرح انجام. ہاں دیکھیں کیسے آئے کہ پہلے کہہ چکے ہیں منع ہے, اس طرح آئے استخارہ یہ انجام نہ دے شدید اذعان نہیں شدے, یعنی ہم پہلے کہہ چکے ہیں تمہیں کہ نہیں ہے, تو اب سمجھ آ گئے منع ڈبل ڈبل آ گیا ہے منع کہ آپ اب اس سے زیادہ استخارہ نہ دکھوائیں. ٹھیک ہے, بیٹی کے لیے جہاں ذہن میں رشتہ ہے وہ بہتر نہیں ہے. ہمارے پاس سورہ ہجر ہے, آیت نمبر 91 ہے, سورہ ہجر آیت نمبر 91 آپ خود بھی پڑھ لیجئے ترجمہ. سسٹر قمر النساء یہ آپ کے لیے تھا. ہمارے پاس ایک اور کالر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ, کالر ہے تو دے دیجئے, ہم تھوڑا سا پروگرام کو آگے لے جاتے ہیں. اگر کسی کے ذہن میں کوئی سوال رہ گیا ہے اور وہ کرنا چاہتے ہیں, لائن میں ہیں تو آپ ہمیں دے دیجئے گا, ہم سوال لے لیتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام, کون میری بہن؟ میں فاطمہ بات کر رہی تھی گوال سے. جی فاطمہ سسٹر فرمائیے. میں نے پوچھنا تھا آپ سے, میری بیٹی کا رشتہ, آپ کی بیٹی کا جی لڑکی کا نام ہے بتا, لڑکی کا نام کیا ہے تو وہ بتا دیں. لڑکے کا نام وقاص ہے, وقاص نام ہے. جی تو میرے لیے بہتر ہے. چلیے آپ یہ ذہن میں رکھیے کہ آپ کے لیے بہتر ہے, بس رشتہ جہاں بچی کا آیا ہوا ہے. ہم ابھی استخارہ نکال رہے ہیں, آپ فون بند کر کے اپنے ٹی وی پہ اس کا جواب بھی سن سکتی ہیں. جی سسٹر فاطمہ کا تھا یہ فون اور انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے استخارے کا کہا ہے کہ بہتر ہے, وہ ابھی آپ کو استخارے سے جواب مل جائے گا کہ کیا ہے. ہم نے تھوڑا سا پروگرام کا ٹائم اس لیے بھی بڑھایا کہ اگر آپ کے ذہنوں میں سوال ہو تو ہم جس حد تک بھی, لیکن کل جمعہ کا دن ہے, ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ میں پھر بھی اپنے گیسٹ سے پوچھ کر ٹاپک اناؤنس کروں گی کہ کل ہم کس ٹاپک پہ, اگر اس کو بھی ہم تھوڑے ٹائم کے لیے اگر آپ کے ذہنوں میں سوال ہے تو بیچ میں آپ کر سکتے ہیں, ہم کوشش کریں گے کہ اس کا بھی آپ کو جواب دیا جا سکے, کوشش ہوگی. استخارہ ابھی جو ان سسٹر نے کہا ہے کہ اس میں آ رہا ہے کہ اس پہ کر لیں انجام دے دیں, جو ہدف ہے اور مقصد ہے وہ ملے گا, لیکن ایک مدت کے بعد تو صبر کرنا ہے. اس رشتے کو کر دیجئے لیکن پریشان مت ہوئیے گا اگر آپ کے ذہن میں جو ہے کہ وہ فوراً آپ کو نظر نہ آئے. سورہ نمل ہے, آیہ نمبر 23 ہے. سسٹر فاطمہ سورہ نمل آیت نمبر 23 یہ ترجمہ آپ کے استخارے کا آیا ہے. اگر آپ کو خود بھی پڑھنا ہے سورہ نمل سسٹر فاطمہ آیت نمبر 23 بیٹی کے رشتے کے لیے کریں یا نہ کریں, کرنے کا تو آ گیا ہے, بہتر ہوگا لیکن تھوڑا سا آپ کو, یعنی جو ان کا ہدف ہے جو انہوں نے سوچا ہوا اس رشتے سے ملنے کا وہ ملے گا لیکن ایک زمانے کے بعد, یعنی تو اور اس لیے صبر کرنا پڑے گا. اچھا اب یہ پابند تو نہیں ہو گئی ہے رشتہ کرنے کے لیے؟ نہیں نہیں, یہ واجب نہیں ہے. اچھا یہ صرف ایڈوائس کے طور پہ میں نے نیت کر کے کہ مناسب ہے یا نہیں, یہ سارے استخارے یعنی واجب نہیں ہے, واجب استخارے نہیں ہے, یہ صرف ایک طرح سے ایک اشارہ ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں اس طرف جانے کے لیے تو میں نے اس نیت سے کیا استخارہ کہ کیا مناسب ہے, یعنی واجب نہیں ہے کہ اب آپ اس پہ عمل کریں, میں نے واجب کی نیت سے نہیں کیا ہے. کلیئر ہو گیا؟ صرف اپنے یعنی ایک ایڈوائس ہے کہ اگر کوئی اور رشتہ بھی آتا ہے یا کوئی اور سچویشن آتی ہے اس پہ بھی استخارہ دکھا کہ پھر ڈیسائیڈ کر لیں کون سا راستہ لینا ہے, لیکن اس رشتے کے لیے اس طرح استخارہ آ رہا ہے. دیکھیں یہ نہیں کہ یہ واجب ہے, یہ ہے کہ اگر آپ اس پہ عمل کرتے ہیں کہ کر لیں, مناسب ہے ہدف اور جو آپ کا مقصد ہے وہ آپ کو ملے گا, لیکن ایک زمانہ یعنی مدت کے بعد آپ کو صبر کرنا پڑے گا. اب اس سے کوئی اگر بہتر رشتہ آتا ہے جس میں اور اچھا استخارہ آتا ہے تو آپ اس سے کمپیریسن کر لیں, ٹھیک ہے نا؟ تو یہ واجب نہیں ہے, تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ 100% اس پہ جو مولانا نے کہہ دیا اس پہ عمل کرنا ہے سارے استخاروں کے لیے. یہ صرف یہ ہے کہ ایک نظریہ ہے کہ خدا کی طرف سے یعنی قرآن کی طرف سے کیا نظر آ رہا ہے,
لیکن کوئی اور اگر رشتہ آتا ہے, کیونکہ ہر رشتہ اپنے ایک نوعیت رکھتا ہے, ایک سرکمسٹانس رکھتا ہے, اس کے مطابق پھر آپ کو خود اپنی عقل سے ڈیسائیڈ کرنا پڑے گا کہ کیا کرنا ہے. جیسے کہا کہ سورہ نمل آیت نمبر 23, تو اس کی ٹرانسلیشن ضرور پڑھیں, وہ بھی آپ کو کچھ اشارہ کرے گی کہ کیا ہے, کیا کس طرح اشارہ کر رہا ہے. عورت کے بارے میں آ رہا ہے, حکومت جب کرتی ہیں اس طرح, تو یہ بھی وہ دیکھیں. ہمارا ٹائم ختم ہو گیا, جی کنٹرول روم سے وائنڈ اپ کے لیے کہا جا رہا ہے. بہت شکریہ, مولا آپ کو سلامت رکھے, آپ کی ہر مشکلیں آسان کرے. اب انشاءاللہ آپ سے کل تو ملاقات ہوگی, کل کا پروگرام بھی ہم آپ کے ساتھ کریں گے انشاءاللہ. ٹاپک ہم پھر بیان کر دیں اگر آج ہی, اور اگر استخارے کے لیے آپ سمجھتے ہیں کسی کو کروانا ہے تو بیچ میں کال کر لیں. جی کر لیں, ٹھیک ہے, اجازت ہے. آپ لوگ استخارے کے لیے بھی کل بھی کال کر سکتے ہیں, ہمارے ساتھ مولانا فیضل حسن زیدی صاحب ہی ہوں گے. اور کل کوشش کریں گے, تھوڑی سی محرم آ رہا ہے, استقبال محرم کا پروگرام ہے کل, مجھے یاد آ گیا. دونوں دن ہم استقبال ماہ محرم کے حوالے سے کس طرح تیاری کرنی ہے, خود کو کس طرح سے ریڈی کرنا ہے عزاداری کے لیے بھی, اور امام حسین کے پیغام کو سن کر اس پر عمل کرنے کے لیے بھی. تو اس یہ ٹاپک ہوگا, لیکن اگر آپ کے ذہن میں کچھ ضروری ہے تو استخارے کے لیے فون کر لیجئے گا, انشاءاللہ وہ آپ کو ہم کوشش کریں گے اس کا بھی جواب دے سکیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میں نے دو دن استقبال